بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات منگل اور بدھ کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں اچانک سے بارشوں کے امکانات بننے اور ملک کے دیگر علاقوں میں گرمی حبس اور تیز دھوپ نکلی رہنے کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق کمزور مغربی سلسلوں کی وجہ سے شمال مشرقی بالائی وسطی پنجاب سمیت جنوب مغربی پنجاب کو سلیمان، شمالی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں صرف کہیں کہیں، جی ہاں صرف کہیں کہیں، گرج چمک کے بادل بننے اور بارش کے امکانات موجود۔ دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان۔ اس دوران مری، راولپنڈی، اسلام آباد، اٹک، چکوال، جہلم، سیالکوٹ، ناروال، گوجرانوالہ گجرات، بکر، میاں والی، لیا، نور پور تھل، ڈیرہ غازی خان سمیت ملحقہ علاقوں میں صرف کہیں کہیں بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ چترال، دیر، سوات، ایبٹ آباد، کوستان، لکی مروت، کرم، وزیرستان اور ڈیرہ اسماعیل خان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کے علاوہ شمالی علاقوں میں ہلکی بارش اور بادل بننے کے امکانات موجود۔ کراچی سمیت سندھ، وسطی اور جنوبی پنجاب کے تمام علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان۔ درجہ حرارت میں اضافے کی توقع۔ نوٹ فرما لیں کہ آنے والے دنوں کے دوران محدود مغربی سلسلے صرف ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں تک ہی محدود رہیں گے، جہاں صرف بادل دیکھے جانے اور اکا دکا مقامات پر بارش کا امکان۔ ملک بھر میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ بارشوں کا کوئی لمبا چوڑا سلسلہ دور دور تک دکھائی نہیں دے رہا، تاہم ستمبر کے آخری دنوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں بارشیں متوقع ہیں۔ حاضر ہوں گے رپورٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔